بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون صدق الله العظيم الله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے اپنے رب کا شکر کہ اس نے مجھے اور آپ کو باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں قرآن مجید کی فکر قرآن مجید کے الفاظ کو دیکھنے سننے سمجھنے اور ایک دوسرے کو یاد کیا ہوا سبق دہرانے کے لیے ایک دوسرے کی اصلاح کرنے کی سعادت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائی یہ محض اللہ کا کرم ہے ورنہ قرآن مجید کے سامنے اس طرح بیٹھ جانا یہ بڑا مشکل ترین مرحلہ ہوتا ہے وہ دل نہیں چاہتا ہے کہ یہ 10 منٹ ہم کیسے گزاریں گے اور یہ 10 منٹ 15 منٹ اگر آپ نے جہاد کر لیا تو گویا آپ نے اللہ کے راستے میں بڑا مار کا سر کر لیا اس کا بہت بڑا اجر ہے قرآن مجید کا ایک لفظ بھی اگر یاد آ جائے اور قرآن مجید کے ایک لفظ پہ عمل ہو جائے قرآن مجید کے ایک لفظ کو آگے لوگوں تک پہنچایا جائے تو اس سے بڑی ہماری خوش قسمتی اور کوئی نہیں ہو سکتی ہے آج سورہ یاسین کی چند آیات ہیں اس سے پہلے ہم نے 46 آیات اسی بورڈ کے اوپر عشاء کی نماز کے بعد تین تین دو دو کر کے پڑھنے کی سعادت حاصل کر لی ہے آج ہم ان آیات کو ایک ایک لفظ کو ترجمے کے ساتھ دیکھنے کی سننے کی سمجھنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں ہمارے درمیان کہتا ہے وہ عزا
وہ اذا کے معنی ہے اور جب, اور جب بھی قرآن مجید میں یہ دو دفعہ ہے, وہ اذا بھی آتا ہے اور اذ بھی آتا ہے. اذ جب اذ آ جاتا ہے تو اس کا معنی ہے کہ وہ وقت یاد کرو, وہ واقعہ یاد کرو. تو یہ جب اذ آ جائے اس کے پیچھے ایک واقعہ ہوگا, لیکن وہ اذا جو ہوتا ہے یہ جب بھی کے لیے آتا ہے. جب بھی قیلا جائیں بیٹا کہا جاتا ہے, لہم ان سے, اور جب بھی ان لوگوں سے کہا جاتا ہے انفقو, کیا کرو؟ انفاق کرو, انفاق فی سبیل اللہ کرو, یعنی اللہ کے راستے میں کیا کرو؟ خرچ کرو. مما, یہ مما دو الفاظ کا مجموعہ ہے, من اور ایک ہے کیا ہے ما. من کا ترجمہ تو آپ کو آتا ہے سے, اور ما معنی چیز, یعنی اس چیز میں سے. رزقہ دیا گیا ہے, دیا ہے کم تم کو کس نے؟ اللہ نے. یعنی جب لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ جو کچھ تمہیں اللہ نے دے رکھا ہے وہ کیا کرو؟ اللہ کے راستے میں خرچ کرو. تو یہ جواب دیتے ہیں قال الذین, تو کہتے ہیں وہ لوگ جو کیا ہے؟ منکر حق ہے یا کافر ہیں, انکار کرنے والے ہیں جنہوں نے کفر کیا ہے. للذین, ان لوگوں سے کہتے ہیں جو کیا ہے؟ ایمان لائے ہیں. ان کو جواب میں کہتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں معاشرے کے اندر جو لالچ اور مال کے اوپر سام بن کر بیٹھ جاتے ہیں. ان کو اگر آپ یہ خیال دلائیں کہ آپ تو آرام سکون کی زندگی اتنے عیاشی کے ساتھ, اپنے کتوں کو بھی تم زبردست جناب یہی چیزیں کھلا رہے ہو, یا معاشرے میں غریب غربا لوگ ہیں ان کے پاس تن کے لیے کپڑا نہیں ہے, تو اپنے پیسوں میں سے عیاشی میں سے اتنے پیسے نکال کر کے تم تو کہتے ہیں کہ ہم کس کیوں کھلائیں ان لوگوں کو, ہم کیوں استعمال کریں؟ تو جواب میں کہتے ہیں انت امو, کیا ہم کھلائیں؟ من, من انگریزی میں مین, اس شخص کو, کیا اس شخص کو ہم کھلائیں؟ لو, اگر یشاء چاہتا اللہ, اطعمہ کھلا دیتا, خود کھلا دیتا ہوں اس کو. یعنی اس میں کوئی حکمت ہوگی کہ اللہ نے اس کو غریب بنایا ہے, تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم جا کر اس کے ساتھ تعاون کریں؟ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے مال و متاع میں اتنے زیادہ, وہ عیاشی میں اتنا زیادہ آگے چلا جاتا ہے کہ اس کو خیال نہیں رہتا ہے. اگر اس کو کوئی خیال دلا دیں کہ یار تمہارے محلے میں تمہارے ساتھ تمہارا فلاں آدمی, تو کہہ رہا ہے یار میری کیا ذمہ داری ہے, تو یہ نہیں کرتا یہ کام. تو اللہ فرماتے ہیں کہ یہ شخص کیا کرتا ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تو اس کو غریب کیوں بنایا ہے, اس کو امیر بنا دیتا. ان انتم, ان کے معنی ہوتا ہے اگر, لیکن اس کے بعد اگر اللہ آ جائے تو اس کا ترجمہ ہوتا ہے نہیں ہو. انتم, تم, اللہ, مگر, کیا ہو؟ فی دلال, گمراہی میں, اور مبین کے معنی کھلی, تم تو خود کھلی گمراہی میں ہو. یہ تم بہکی بھی باتیں کرتے ہو, یہ اصل نہیں ہے. اپنا کام کرو یار, ہم کیوں خرچ کریں, ہم کیوں استعمال کریں؟
اب جس طرح آپ کسی کہے کہ بھئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو وقت دیا ہے، ٹائم دیا ہے، آپ یار قرآن کے لیے وقت لگاؤ، تو پھر آپ کے لیے کیا کہیں گے؟ کیا ہم اس کلاس میں چلے جائیں؟ یہ تو ہماری توہین ہے، ہم تو خود بڑے پارسا ہیں۔ تو کیا آپ کو ٹائم کس نے دیا ہے؟ اس نے دیا ہے۔ یہ دیکھنے کی قوت کس نے دی ہے؟ اور یہ بولنے کی، یہ سوچنے کی، یہ بیٹھنے کی، یہ اس نے دی ہے۔ اگر یہ نعمتیں اللہ کے راستے میں نہیں خرچ کرو گے تو یہ صرف نہیں ہے کہ کسی کو کھانا ہی کھلانا ہے۔ اگر ہم اللہ کے کلام کے لیے وقت نہیں نکال سکتے ہیں تو ہم لوگوں کی کیا مدد کریں گے؟ ختم۔ کیا خدمت کر سکیں گے ہم؟ یہ معمولی کام نہیں کر سکتے، بڑا کام کہاں، کشمیر جائیں گے جہاد کریں گے؟ اس معمولی کام کے لیے مسجد میں آ کر کے پنکھوں کے نیچے ہم بیٹھ نہیں سکتے، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ ہم ذرا فرقہ ہمارا علیحدہ ہے، ہمارا زوم علیحدہ ہے، ہمارے یہ علیحدہ ہے، اور ہم اسی طرح قرآن سے کیا ہو جاتے ہیں، دور چلے جاتے ہیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو لوگ ہیں جن کو آپ یہ دعوت دیں گے کہ یہ کام کرو، تو یہ آپ کے بجائے کہ آپ کے پروگرام کو سنیں، آپ کو سنیں، آپ کی دعوت کو قبول کرے، بلکہ کہیں گے آپ تو خود کھلی گمراہی میں، یہ تو خود گمراہ ہیں۔ آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ان یہ بھی کہیں گے آپ سے، وہ یقولون، نہ چونکہ قیامت پہ یقین نہیں ہے ان کا دل میں۔ اب میں ایک بات کر رہا ہوں آپ سے، اگر مجھے یہ قیامت کے اوپر یقین ہو جائے کہ میں نے کل اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، جواب دینا ہے، تو اللہ سب سے پہلے کون سا سوال کرے گا؟ کہ میرے کلام کے ساتھ تم نے کیا عمل کیا ہے؟ میرا ایک میسج تھا، ایک میرا خط تھا جو تمہاری طرف میں نے بھیجا تھا، تم نے وہ خط پڑھ کر آئے ہو؟ آپ بتائیں، آپ جو بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کیا کہیں گے؟ ہم نے تو نہیں پڑھا۔ تو کیا اپنے انگریز کا لکھا ہوا خط تو تم پڑھ لیتے، لیکن کیا میرا خط تم نے نہیں پڑھا ہے؟ تو ہم تو وہیں فیل ہو جائیں گے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ ہے اس طرح؟ جی سر، اگر آنکھیں بند ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے تمام انسانیت کی رہنمائی کے لیے، ہدایت کے لیے، دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے، اس کے بارے میں اگر اللہ سوال کرے کہ جناب جس جماعت سے تمہارا تعلق ہو، مجھے یہ بتاؤ تم نے یہ قرآن پڑھا ہے یا نہیں پڑھا ہے، تو ہم میں سے ہو سکتا ہے 95% جواب نہ دے سکے کہ یار ہم نے تو وقت گزارا ہے، پتہ ہی نہیں چلا، ہم تو اس چکر میں تھے کہ کوئی آئے گا ہمیں سمجھائے گا، اور ہم اسی انتظار میں رہے، اور انتظار کرتے کرتے بس ہم خود ادھر آ گئے۔ یہ ہے وہ، یہ کہتے ہیں کہ وہ یقولون، اور یہ کہتے ہیں، یہ ہیں جو ہے واو نون کے لیے ہوتا ہے، جمع کے لیے نا، متا کب واقعہ ہوگا، واقعہ ہوگی وہ قیامت، حاضل وعدو، یہ وعدہ، اور یہ وعدہ کب پورا ہوگا، یہ وعدہ جو تم کہہ رہے ہو کہ کل قیامت آنے والی، تم سے باس پرس ہونے والی ہے، تو اتنا زیادہ یہ قیامت کے بارے میں، موت کے بارے میں اتنا زبردست وہ ہو گیا ہے، غفلت میں چلا گیا ہے، کہ کہتا ہے کہ یہ کب آئے گی قیامت، کس نے دیکھی ہے کل؟ ان کن تم صادقین، بتا دو پھر وہ وعدہ کب پورا ہوگا، اگر کن کے معنی ہو اور تم کے معنی تم، صادقین کے معنی سچے، اگر تم سچی بات کرتے ہو تو پھر وہ ٹائم ٹیبل مجھے بتا دو کہ وہ قیامت کب آئے گی۔ دنیا کے اندر بہت سارے لوگ ہیں جو کل کے اوپر یا کل کے بارے میں کوئی ان کو خیال نہیں آ رہا ہے کہ مجھے مرنا ہے۔ اگر ایک آدمی کو یہ پتہ چل جائے کہ مجھے مرنا ہے تو وہ یہاں تیاری کر کے جائے گا۔ اگر ایک آدمی کہے کہ مجھے کل ایگزام دینا ہے تو وہ رات بھر پڑھے گا، وہ تہجد میں بھی اٹھے گا، لیکن جس کو یہ خیال ہی نہ ہو کہ مجھے پڑھنا ہی نہیں ہے، تو وہ بالکل ایسے سوئے گا کہ باہر دنیا کے ساتھ کچھ بھی ہو جائے، وہ اپنی سونے میں کیا ہوگا، وقت نکالے گا۔ اسی طرح ہماری زندگی گزر رہی ہے، ہم نے جو وقت گزارا ہے، ہم نے
اپنی زندگی میں 24 گھنٹوں میں سے 15 منٹ قرآن کو نہیں دیے ہیں. جب 15 منٹ ہم قرآن کو نہیں دیں گے تو ہم قرآن کو نہیں سمجھ سکیں گے, تو ہم دوسروں کو کیا بتائیں گے پھر؟ اور کسی اور کو سمجھانا تو دور کی بات ہے, گھر کے اندر جو افراد ہیں ان کو کون سمجھائے گا؟ ان کو سمجھانے کے لیے ماں باپ ہوتے ہیں, وہ ماں باپ بھی ایجوکیٹڈ ہونے چاہیے, تعلیم یافتہ ہونے چاہیے, وہ تعلیم کیوں نہیں حاصل کرتے ہیں؟ اس لیے ہمیں خود بھی ہمارے بارے میں, ہمارے اپنی بارے میں سوال ہوگا کہ ہم نے کہاں زندگی گزاری, کن لوگوں کے ساتھ گزاری, کن لوگوں کے ساتھ ہماری نشست و برخاست تھی. اللہ فرماتے ہیں کہ جب یہ کہتے ہیں کہ وہ کل کب آئے اور کیا آئے گا, یہ ہوگا وہ, یا کس نے کل دیکھی ہے, جس طرح ہم نے بہت سارے لوگوں کو دفنا دیا اور وہاں قبرستان تک لے جاتے ہیں, لیکن ہم کہتے ہیں یہ تو مرا ہے, ہم نے تو نہیں مرنا ہے, ہمیں اپنی موت یاد نہیں آتی ہے. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, یعنی ہم اتنے غفلت میں گر گئے ہیں کہ ہم روزانہ قبروں کی زیارت کر کے آتے ہیں لیکن ہمیں وہاں سے کوئی بھی عبرت حاصل نہیں ہوتی ہے. ہم کہتے ہیں یہ تو چلے گئے, ہم لوگ تھوڑی جائیں گے, اگر ہم چلے جاتے تو ہمیں یاد ہو جاتا کہ یار ہماری ذمہ داری کتنی بڑی ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے بارے میں ذرا بتا دو ان کو کیا ہے, ما ينظرون, نہیں دیکھتے ہیں, نہیں یہ دیکھتے ہیں مگر صیحتاً, آواز ہوگی, واحداً واحدتاً ایک, بس ایک آواز آئے گی, زیادہ ٹائم نہیں ہوگا, ایک آواز آئے گی اور آواز آتے ہی تأخذو, پکڑ لے گی وہ آواز ان کو, وہم اس وقت پکڑے گی, وہم اور وہ کیا ہوں گے, یخصمون, آپس میں گفتگو کر رہے ہیں, لڑ رہے ہوں گے, یعنی اس وقت ایک ایسی آواز آئے گی کہ کچھ لوگ کیا ہوں گے, آپس میں فٹ بال کھیل رہے ہوں گے, کچھ جناب مناظرہ کر رہے ہوں گے, کچھ جناب کوئی دکان سے خریداری کر رہے ہوں گے, کوئی آپس میں بحث و مباحثہ کر رہے ہوں گے, اس دوران ایک آواز آئے گی, آواز سنتے ہی سارے لوگ کیا ہو جائیں گے, کیا زلزلہ آ جائے, تو وہ تو بتاتا تو نہیں ہے کہ فلاں دن زلزلہ آئے گا تمہارے پر, یا یہ نہیں بتاتا ہے کہ فلاں دن تم نے مرنا ہے, بس اچانک موت آتی ہے اور پتہ نہیں چلتا ہے, تو کہہ رہے ہیں کہ بس یہ کس انتظار میں ہے. ما ينظرون, کیا دیکھتے ہو تم, کیا یہ دیکھ رہے ہیں, کس راہ کی تلاش میں ہے, بس تمہاری زندگی یہی ہے کہ بس ایک لمحہ ہوگا, اوپر سے آواز آئے گی کہ جا کر اس کو پکڑ لو, بس ختم, تو اسی وقت تم کیا ہو جاؤ گے, ختم ہو جاؤ گے. یہ ٹائم پیریڈ کا کوئی پتہ نہیں ہے, لیکن دنیا کے اندر ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ مکان تب بنائیں گے, شادی اس وقت ہوگی, فلاں دن ہوگی, یہ ہوگی, یہ ٹائم ٹیبل ہمارا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا ٹائم ٹیبل کسی کو, وہ اچانک بلائے گا ہمیں. جب اچانک بلائے گا تو پھر ہم کیا کہیں گے, پھر جب اچانک بلا لے گا تو اس وقت اللہ, قرآن مجید میں ہے کہ وَيَوْمَ يَعَدُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ, جب یہ اچانک معاملہ آ جائے گا تو یہ ظالم انسان اور کچھ نہیں کر سکے گا, یہ اپنے انگلیوں کو کاٹ کاٹ کر کے کہے گا, کیا کہے گا, یَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا, کہ ہائے افسوس میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, پیغمبر کا دیا والا عمل اختیار کر لیا ہوتا. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا, ہائے افسوس میں فلان جماعت میں فلان دوست کو میں نے اختیار نہ کیا ہوتا, دوست نہیں بنایا ہوتا. لقد ادلنی عن الذکر, میرے اس دوست نے, میری اس جماعت نے مجھے اس قرآن سے کیا کر دیا تھا,
اب آپ جس جماعت کے ساتھ ہیں مبارک ہو آپ کو, لیکن میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی وہ جماعت آپ کو قرآن سے قریب تر کر رہی ہے یا قرآن سے دور کر رہی ہے؟ یہ بڑی اچھی بات ہے. اگر قرآن سے قریب تر نہیں کر رہی ہے تو کل ان کے بارے میں آپ کہیں گے لقد ادلنی یعنی ذکری بعد از جاءنی, وہ یہ قرآن تو ہمارے پاس پہنچ گیا تھا لیکن مجھے اس دوست نے قرآن سے کیا کر دیا تھا, دور کر دیا تھا. میں نہیں, وہ دوست کے بارے میں کوشش کریں کہ وہ دوست آپ کو قرآن کی طرف لا رہا ہے یا قرآن سے کیا کر رہا ہے, دور کر رہا ہے. جس جماعت میں ہو آپ بہت اچھے لوگ ہیں بہت, لیکن یہ جائزہ اپنا ضرور لیا کریں کیونکہ ٹائم گزرنے کے بعد پھر مہلت نہیں ملے گی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بس یہ کس انتظار میں, کیا دیکھ رہے ہیں؟ بس ایک آواز ہوگی, ایک لمحہ ہوگا, اور وہ لمحہ آتے ہی یہ آپس میں محو گفتگو ہوں گے اور یہ دنیا سے رخصت ہو جائیں گے. آگے قرآن کہتا ہے کہ ان کے اندر اتنی طاقت نہیں ہوگی, فلا یستتیونا, بس لا کے معنی نہیں, یستتیونا طاقت ہوگی ان میں, ان کو اتنی طاقت نہیں ہوگی کہ توصیتن کیا کریں, وصیت کر دیں کہ جا کر بتا دوں اپنے گھر والوں کو وصیت کر کے کہ اب میں جا رہا ہوں لیکن میرا ایک بنگلہ جناب نارتھ کراچی میں, ایک ڈی ایچ اے میں بھی ہے اور ایک بے نامی اکاؤنٹ میں بھی پیسہ ہے, یہ سارا بتا دوں. یعنی اتنا ٹائم آپ نے دیکھا ہے آج جو جیلوں میں گئے ہیں کیا ہوا, کتنا پیسہ لگایا, کتنا پیسہ کمایا, وہ پیسہ کس کام آیا, آج وبال جان ہے یا نہیں ہے؟ اگر یہی پیسہ ان لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو تو یہ کہتے کہ یار اگر یہ خرچ کیا تو اس سے تو نکل جائے گا, تو پھر یہ کروڑ پتی تو نہیں ہوگا, پھر تو میں لاکھ پتی ہو جاؤں گا, اور اگر یہ ارب پتی ہے تو یہ تو میں کروڑ میں آ جاؤں گا. تو یہ 99 کے اس پھیر میں اسے نکل نہیں سکتے. اور پیسہ جتنا بھی زیادہ آ جائے گا, جتنی زمین آتی جائے گی, اتنا ہی دلدل میں آدمی پھنستا جاتا ہے اور آدمی نکل نہیں سکتا ہے. یعنی اللہ فرماتے ہیں کہ اتنا بھی ٹائم نہیں ہوگا ان کو کہ جا کر کے اپنے مال و دولت کے بارے میں اپنے بچوں کو بتا سکیں کہ یہ جائیداد مجھ سے, کیا خیال ہے آپ کا کتنے لوگ ہوں گے جن کے پاس جائیدادیں ہیں, جتنی بڑی دولت ہے, ان کو پتہ نہیں ہے کہ اب کیا کروں, اب بتائیں گے تو پکڑے جائیں گے. جن لوگوں نے دولت کمائی ہے غلط طریقے سے وہ آج بتا نہیں سکتے. تو اللہ فرماتے ہیں وَلَا لِأَهْلِهِمْ, اور نہ ہی اپنے اہل کی طرف, اپنے گھروں کی طرف, یرجعون واپس جا سکیں گے. یہ جو خوبصورت گھر ہیں, یہ جو بنے ہوئے ہیں, یعنی اتنا وقت نہیں ہوگا کہ جا کر دوبارہ اپنے گھر کو ایک دفعہ دیکھ لوں جن کو میں نے بڑے ارمانوں سے بنایا ہے, نہ گھر کی طرف جا سکیں گے, نہ اپنے عزیز و اقارب کو جا سکیں گے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً, اب اگر کوئی غرق ہو جائے اس میں سمندر میں تو وہ کیا آ سکے گا؟ اگر ہوائی جہاز کریش ہو جائے تو کیا وہ آ سکے گا؟ اس لیے ہماری زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ زندگی کا ایک ایک لمحہ آپ کا قیمتی ہے, اور اللہ کو یاد کریں اور ہر سانس کے ساتھ اس کو یاد کریں, ہر سانس کے ساتھ, اور جب بھی سانس اندر داخل ہوتی ہے تو بھی سبحان اللہ, باہر جاتی ہے تو اللہ اکبر, اور کھانا کھا لے تو الحمدللہ, اور اگر موقع ملے تو زندگی میں قرآن کو ترجمے سے ایک دفعہ دیکھ لیں. جب آپ قرآن کو ترجمے سے پڑھ لیں گے تو شرک کی ساری جڑیں آپ کے دل سے کیا ہو جائے گی, کٹ جائیں گی. تفرقہ بازی خاتمہ, تعصب کا خاتمہ. ایک ہی مسجد میں ہم ڈر رہے ہیں ایک دوسرے سے کہ یہ قرآن کیوں پڑھے, ان سے کیوں سمجھے, یہ تو جناب خود اپنے اوپر نافذ نہیں کر سکتا ہے, ہمیں بتا رہا ہے,
ये नहीं सोच रहा है कि बेचारा आया है ये समझाने के लिए, इसके साथ मैं जाकर मदद करूं, ये कहीं गलती कर जाए तो मैं इसको समझा सकूं। ये आजकल उम्मत मुस्लिमा पर इतना जवाल है, जवाल है। ये जो बात मुझसे भी भाई कह रहे थे कमर साहब कि हम तो यार जहाद कश्मीर में जा रहे हैं, वो जहाद तो यहाँ भी हम नहीं कर सके कि हम लोगों को कुरान के ऊपर जमा नहीं कर सके लोगों को। जब अब कुरान पे जमा नहीं कर सकोगे तो जहाद किस चीज़ का करोगे वहाँ जाकर? अब कुरान की फिक्र आगा होना नहीं है इन्होंने। मस्जिदों में कुरान के ऊपर पाबंदियाँ हैं, कुरान को ये कहा गया कि ये तो ताक में सजाना अच्छा है, इसको वहाँ से निकालना अच्छा नहीं है। इस कुरान का हल्का बनाना ये हमारा काम नहीं है, कुरान के ऊपर ग्रुप डिस्कशन हमारा काम नहीं है। हाँ, हमारा काम तो ये, कोई मकान ले रहा हो तो मैं कमर भाई से जा कर के, इस्माइल साहब से जा कर के मशवरा लूँगा कि ले लूँ या ना ले लूँ, लेकिन उस जन्नत को हासिल करने के लिए आज तक हमने कुरान के ऊपर कोई डिस्कशन नहीं की है। ना हो सके, नबी को कहा जा रहा है जितना आसानी के साथ हो सके मेरे कुरान में से आयात क्या करो, पढ़ लिया करो जितनी आसानी हो, नबी के लिए कहा जा रहा है। तो आपको किसने कहा है कि आप पूरा कुरान ख़त्म करें? कुरान ख़त्म होने के लिए तो नहीं आया था, कुरान किस लिए आया था? समझने के लिए। समझोगे कितना, समंदर को कितना आप ले लोगे? थोड़ा सा लेंगे। इसलिए मैं समझता हूँ कि अगर आप अपनी ज़िंदगी के लिए और अपने आखिरत के लिए कोई सरमाया लेना चाहें, उन लोगों के साथ शामिल हो जाएं जिनका ताल्लुक किससे हो? कुरान से। जिनका कुरान से ताल्लुक नहीं है उनसे निकल जाए तो बेहतर है। जिनका कुरान से ताल्लुक नहीं उनसे क्यों जाकर के आप लपटते हो? क्या वजह है, क्या मामला है आपके लिए? रिस्क देने वाला कौन है? सांस देने, हवा देने वाला, पानी देने वाला वो है, तो इनके पीछे आप क्यों भागे जा रहे हो? आप उसके पीछे जाए जिसके पास क्या हो, जिनके पास अपनी किताबें हैं उनके पीछे मत जाया करें, जिनके पास अल्लाह की किताब है उनके पीछे जाया करो। फुरकान कौन सी किताब है? जब आप फुरकान ले लेंगे तो आप फिर फर्क कर सकेंगे कि ये बात गलत है या सही है। इसलिए आप कोशिश करें कुरान मजीद को समझने के लिए। ज़रूरी नहीं है, मैंने आज कुरान की आयत पढ़ाई है, मैंने किसी तफसीर का हवाला नहीं दिया है, दिया है? मैंने ये कहा कि फलाँ ने ये कहा है, मैं फलाँ का क्यों कहूँ? अल्लाह ने ये कहा है, जब अल्लाह ने कहा है तो फलाँ ने क्यों कहा है? हाँ, फलाँ कौन है? पैदा करने वाला वो है। और मैं कहूँ नहीं जी शेख साहब ने ये फरमाया, तो शेख साहब क्या फरमाएंगे? मैं कुरान को क्यों नहीं कहूँ कि अल्लाह ने ये फरमाया है, मेरे खालिक ने ये फरमाया है? ये खालिक का फरमान है, आज ही तस्किरा, यही मेरा तस्किरा है। जिस महफल में जाओ इस कलाम का तस्किरा करते रहा करो, इन हाज़ी ही तस्किरा फमन शा अत्तखज़ इला रब्बी सबीला, जिसको मुझसे मिलना हो तो उसको चाहिए कि ये रास्ता इख्तियार कर ले। जिसको मुझसे मिलना हो तो कौन सा रास्ता इख्तियार करे? कुरान का। तो बस कुरान मेरे पास भी है, आपके पास भी है। इसी हवाले से इकबाल ने भी कहा था कि कुरान पे गौर नहीं हो रहा है, तो वो कह रहा था कि महकूम को पीरों के करामात का सौदा, महकूम को पीरों के करामात का सौदा है, बंदे आज़ाद खुद जिंदा करामात। तुम्हारे अंदर करिश्मे मौजूद है, तुम दूसरों के करिश्मे क्यों तलाश कर रहे हो? तुम्हारे पास आंखें हैं, तुम्हारे पास दिल है, दिमाग है, फिक्र है, सोच है, दौलत है, वेल्थ है, वेल है, सब कुछ तुम्हारे पास है और तुम किसी और के चक्कर में पड़ गए हो। तुम अपनी क्यों नहीं इस्तेमाल कर रहे हो? इकबाल ने ये जो शिकवे किए हैं वो कह रहा है ये जो रात को आप उठते हैं, आप जिक्र अस्कार करते हैं, ये अगर तुम्हारे खुदी के निगाहवान नहीं तो कुछ भी नहीं। तुम्हारी खुदी को कोई जिंदा ना कर सके तो ये सारे जिक्र अस्कार किसी काम के नहीं है। इसलिए नीम शबी और ये जो बातें हैं ये किसी काम की, जब तक आपको वो बुलंद ना कर दें। इसलिए कोशिश करें कि कुरान मजीद से जुड़े रहें। और आज का सबक जो हमने पढ़ा है इस पे सवाल भी बहुत सारे हो सकते हैं, कोई लफ्ज़ मुश्किल लगे तो मुफ्ती साहब भी दरमियान में मौजूद है,
تو انشاءاللہ العزیز سوال کا جواب بھی دیا جائے گا اور اگر آپ کو بات کرنا چاہیں تو بھی آپ کو موقع ملے گا لیکن آج ہماری کلاس میں جو